बेदारी के साथ जैसा सुन रहे थे ना उसी तरह से सुनिए। शहर तैयबा का वो बाजार बड़ा प्यारा है, शहर तैयबा का वो बाजार बड़ा प्यारा है, शहर तैयबा का वो बाजार बड़ा प्यारा है, शहर छोड़ेंगे। जिंदाबाद, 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 अल्लाह या रसूल या नबी आपका दरबार बड़ा प्यारा है, या नबी आपका दरबार बड़ा प्यारा है। एक शेर और पढ़ता हूं सुनिएगा मोहब्बत के साथ। जिस पे आ जाए तरस हशर में आका को मेरे, जिस पे आ जाए तरस हशर में आका को मेरे, जिस पे आ जाए
سنیے گا یہ تین حفاظ کرام آپ کے سامنے حاضر ہیں ان کے سروں پہ ابھی علماء کرام کے دست مبارک سے دستار باندھی گئی ہے ہے نا ایک شعر پڑھتا ہوں اگر آپ کو اچھا لگے تو دعاؤں سے نوازیے گا بندھ چکے جو محبت کے امام سر پر واہ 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 بے شک جتنے بھی بندھ پر بیٹھے ان سے دعاؤں کی درخواست کرتا ہوں سنیے گا اے بندھے اے
حضور سے اکرام میں میں نے احمد رضا اور سے اکرام میں. دیکھیے دستار بندی کا ہی جلسہ ہے, دستار بندی کا موقع ہے. ایک مطلب اور ایک شعر میں پڑھتا ہوں, پھر اس کے بعد اپنی جگہ لیتا ہوں اور پھر اگلا جب نمبر آئے گا تو میں انشاءاللہ تو سناؤں گا. سنیے گا. مسرت کے گھڑے ہیں حفظ کے دستار ہوتے ہیں. بولے بولے جتنے مدرسین یہاں تشریف فرما ہے مدرسے کے, میں سب کی خاص دعائیں لے کر پڑھتا ہوں. مسرت کے گھڑے ہیں حفظ کے دستار ہوتے ہیں. مسرت کی گھڑی ہے حفظ کے دستار ہوتے ہیں کہ ہر حافظ کے چہرے پر, کہ ہر حافظ کے رخ پر نور کی بوچھار ہوتے ہیں, کہ ہر حافظ کے رخ پر نور کی بوچھار اور شمع قدر کے سر پر امامہ ہے. واہ واہ. سنیے ایک شعر میں نے تیار کیا تھا, میں پڑھتا ہوں سنیے گا. اسد واسب اور شمع قدر کے سر پر سبحان اللہ سبحان اللہ.